أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثات بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ذي وقار أهل علم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے ابھی اس نشست میں عالم اسلام کے ایک عظیم عالم دین حافظ عبد الغنی ابن عبد الواحد المقدسی رحمہ اللہ، ان کی سیرت آپ کے سامنے رکھی جائے گی. دراصل بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں یہ بات رکھی ہے کہ وہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت کے لیے جو چیزیں اس کے لیے محرک ثابت ہوتی ہیں، ان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سابقین جو ہوتے ہیں، ہم سے پہلے کے جو اہل ایمان ہوتے ہیں، ان کے واقعات بھی اللہ رب العالمین بیان فرماتے ہیں تاکہ ہمیں حوصلہ ملے، ہمت افزائی ہو. اور جو مسائل اور جس طرح کے مسائل ان کے لیے تھے، وہ ہمارے لیے بھی ہوتے ہیں، تو اس سے ہمت ملتی ہے. اس سے میں اور کیا، آپ کیا ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اولئک الذین ھدى اللہ فبہداہ مقتدی. قرآن مجید کے جو قصے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو بتائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ وقت وقت پر کچھ حصہ اس لیے بتایا گیا تاکہ آپ کو ہمت ملے، آپ کو حوصلہ ملے. تو شیخ حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ، ان کی زندگی کا انتخاب میں نے جن مقاصد کے تحت کیا ہے، اس میں سے ایک عظیم مقصد یہ ہے کہ ہم اہل علم کی زندگی کو پڑھیں، ان کی سیرت سے واقف ہوں. ایک یہ مقصد تھا. دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہماری جو 1400 سالہ تاریخ ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ عامۃ الناس تو ہیں، ہم مدارس میں پڑھنے والے طلبہ اور صبح و شام کتابوں سے ہمارا تعلق، ہم بھی بس ہر صدی کے کچھ اہل علم سے واقف ہیں. بس شیخ الاسلام ابن تیمیہ، محمد بن عبدالوہاب النجدی رحمہ اللہ، حافظ ابن حجر، شیخ البانی، شیخ ابن باز، امام بخاری، امام اہل سنہ احمد بن حنبل، کچھ معروف شخصیتیں جن سے عامۃ الناس بھی واقف ہیں، وہی ہم کو بھی نام معلوم ہیں. یہ ایک بہت ہی غلط بات ہے اور بہت بڑا نقص ہے ہماری زندگی میں. ہمارے ان سبھی علماء سے ہمیں واقف ہونا چاہیے اور واقف ہونے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ بھی ہمارا ایک مقصد تھا. مجھے میرے کئی ایک دوست احباب کہہ رہے تھے کہ جو ہے حافظ ذہبی سے متعلق کہا جائے، ابن تیمیہ سے متعلق کہا جائے، محمد بن عبد الوہاب سے متعلق کہا جائے رحمہم اللہ اجمعین. تو میرے دل میں یہی خیال آیا کہ ان سے کون واقف نہیں ہے. یا اور بات ہے کہ جو ہے ان سے متعلق ہم مختلف گوشے لوگوں کے سامنے رکھ سکتے ہیں، لیکن اتنی بڑی فہرست ہے ہمارے پاس جس سے ہم مدارس میں رہنے والے طلبہ واقف نہیں ہو پا رہے ہیں. ایک المیہ ہے یہ. تو یہ بھی ایک مقصود تھا. ایک مقصد یہ بھی تھا کہ حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کوئی چھوٹے موٹے عالم نہیں ہیں، یہ ہماری 1400 سال کی قداور شخصیتوں میں سے ہیں.
نمایاں علماء میں سے ہیں. جس طرح سے ہم کہتے ہیں حافظ ابن حجر، ابن تیمیہ، ابن القیم، ابن کثیر، ان کی ہم پلہ عالم ہیں، ان جیسے ہی عالم ہیں. وہی مقام تھا ان کے اپنے زمانے میں، وہی جد و جہد تھی ان کی، وہی محنتیں تھیں ان کی، اور اس درجے کی کاوشیں تھیں ان کی، ان کی تصنیفات بھی ایسی ہی ہیں، اور امت میں اللہ نے قبولیت عطا فرمائی ان کو. لیکن ہم واقف ہی نہیں ہو پا رہے ان سے، اتنی عظیم شخصیت ہیں. تو یہ سب مقاصد تھے ہمارے پیش نظر، کہ جس سے ان کی زندگی کی سیرت پیش کرنے کے لیے ان کی زندگی کا انتخاب کیا گیا بإذن اللہ تعالیٰ. تو حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ، ان کی زندگی کو میں بہت ہی مختصر کر کے، کیونکہ مجھے تفصیلی گفتگو کرنا ہے ہی نہیں، اور ہماری جو یہ بدھ والی جو کلاس ہے یہ مختصر ہی کلاس ہے. اس درس میں بس میں آپ کے سامنے کچھ ان کی زندگی کے گوشے رکھوں گا، تاکہ ہمیں ایک لائحہ عمل ہو، ہماری زندگی میں ایک لائحہ عمل ملے، زندگی میں ہمارے لیے ایک دستور ملے، تاکہ ہم اچھے طالب علم بنیں، ایک اچھے معلم بنیں، ایک اچھے استاذ بنیں، ایک اچھے مبلغ بنیں، ایک اچھے مجاہد بنیں. یہ ہمارا مقصود ہے. حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ، ان کی زندگی جو ہم نے مطالعہ کیا ہے، ان کی زندگی سے متعلق جو کتابیں پیش نظر رہی ہیں، سب سے زیادہ جس سے میں نے استفادہ کیا ہے وہ حافظ ابو عبداللہ الذہبی کی کتابوں سے رحمہ اللہ، جیسے سیر اعلام نبلاء ہے، تذکرۃ الحفاظ ہے، تاریخ الاسلام ہے، العبر ہے. اس میں حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے ان کی زندگی کو بہت مفصل لکھا ہے. انہی کے خانواد ایک عالم دین ہیں، وہ بھی عالم اسلام کے بڑے علماء میں سے ہیں. حافظ الضیاء المقدسی رحمہ اللہ، الاحادیث المختارہ ان کی کتاب ہے، 643 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. وہ ان کے خاص تلمیذ ہیں ان کے، عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کے. انہوں نے ان کی زندگی کو مرتب کیا ہے، ان کی زندگی کو، جو ان کی سیرت کو لکھا ہے انہوں نے. حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ میں، یعنی الضیاء المقدسی رحمہ اللہ نے جو ان کی سیرت کو ترتیب دیا ہے، اسی کو پڑھ کر کے میں نے سیر اعلام نبلاء میں، تذکرۃ الحفاظ میں، سب میں میں نے یہ لکھا ہے، انہیں سے پڑھ کر کے. تو یہ ایک بڑا ماخذ ہے جو انہوں نے ترتیب دیا ہے. لیکن وہ ان کا جو مستقل رسالہ ہے اس کو تو میں پڑھ نہیں پایا، لیکن اس رسالے کی تقریباً باتیں حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے سیر اعلام نبلاء میں نقل یوں ہی کر دیا ہے، بالکل اسی انداز میں. اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کے البدایہ والنہایہ، ابن العماد الحنبلی رحمہ اللہ کے شذرات الذہب، اور معجم المصنفین عمر رضا کا حالہ کی، معجم البلدان یعقوت الحموی کی، یہ سب اہل علم الوافی بالوفیات ہے. ان سبھی اہل علم نے ان کی زندگی کو لکھا ہے. یہ کتابوں کے جو میں نے نام دیے ہیں آپ کو، ان کتابوں سے براہ راست پڑھنے کی وجہ سے ان کتابوں کے نام میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں، ورنہ ان کی زندگی کو کئی علماء نے لکھا ہے. یعنی ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ بھی، ذیل طبقات الحنابلہ جو ہے، اس میں بھی ان کی زندگی کو انہوں نے لکھا ہے. تو کئی اہل علم نے ان کی زندگی کو لکھا ہے. الحمدللہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ معروف عالم دین ہیں اور بہت عظیم عالم دین ہیں. ان کا جو نام، نسب نامہ وغیرہ ہے، قدیم جو علماء ہیں، خاص کر 34 ہجری سے آپ دیکھیں گے، بالکل یا یوں سمجھ لیجیے کہ 5 ہجری لے لیں آپ، 5 ہجری سے لے کر کے 11-12 ہجری تک بھی یہ چیز رائج تھی امت مسلمہ کے اندر، کہ وہ جو بھی مسلم بچہ جو پیدا ہوتا، اس کا جو نام رکھتے تھے اسے ایک دینی لقب بھی دیتے تھے تفاعلاً. جیسے ان کا جو تھا وہ تقی الدین تھا، نور الدین، کمال الدین، شہاب الدین، مختلف طرح کے نام. اس سلسلے میں بس ایک بات آپ کو اشارہ کر دیتا ہوں کہ معجم المناہی اللفظیہ، شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے، اس میں انہوں نے اس جانب بھی توجہ دلائے ہیں کہ اصلاً دینی اعتبار سے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ اس طرح کے القاب دیے جائیں. اب مراجعہ کریں، انہوں نے کافی معلومات دی ہیں، آپ پڑھیں اس کو. لیکن اس دور میں جو تقریباً 700-800 سال کا دور ہے، اس میں مسلم دنیا میں یہ ایک چیز رائج تھی کہ جو ہے وہ ایک لقب بھی دیا کرتے تھے تفاعلاً، نیک فعلی کے طور پر. تو تقی الدین ان کا لقب تھا، ابو محمد ان کی کنیت تھی، عبد الغنی ابن عبد الواحد ان کا نام ہے.
ان کی نام کے ساتھ جو نسبتیں لگی رہتی ہیں، ایک تو المقدسی، اس لیے کہ وہ بیت المقدس کے تھے، اصلاً وہاں کے تھے، خاندانی طور پر ولادت وہیں ہوئی ان کی، ان کے آبا و اجداد وہیں کے ہیں. ان کے نام کے ساتھ الجمعہ عیلی بھی لگا ہوا رہتا ہے، اس لیے کہ فلسطین کا ایک صوبہ ہے نابلس کے نام سے، اس کا ایک چھوٹا سا قصبہ ہے جس کا نام جمعہ عیل ہے، وہیں کے رہنے والے یہ، وہیں ولادت ہوئی ان کی، اس وجہ سے ان کے ساتھ یہ نسبت بھی لگی ہوئی رہتی ہے. ان کا جو سن ولادت ہے 541 ہجری سن ولادت ہے، 540 پر ایک. جس سال ان کی ولادت ہوئی اسی سال ان کے آبا و اجداد، ان کا گھرانہ، ان کا خاندان، بلکہ فلسطین کا بڑا حصہ مسلمانوں کا ہجرت کر کے ملک شام چلا گیا. اس لیے کہ اس دور میں یعنی نصارہ وہاں پر قابض تھے اور مسلمانوں پر ظلم ڈھا رہے تھے. پھر جا کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک دور وہ بھی لایا کہ صلاح الدین ایوبی نے ان کا خاتمہ کیا اور فلسطین کو آزاد کیا. تو یہ سب شریک تھے اس میں، اس جہاد میں. تو یہ جو عالم دین ہیں عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ، ان کا جو پورا خانوادہ ملک شام چلا گیا تھا، ملک شام میں دمشق میں جا کر کے بسے. دمشق کا ایک مغربی حصہ ہے، دمشق آپ جغرافیہ اعتبار سے اٹھا کے دیکھیں، اس کا جو مغربی حصہ ہے، اس دور میں، آج کے دور میں ہے کیا مجھے نہیں پتہ ہے، ایک مسجد تھی، اور مسجد ہی کے نام سے ایک بڑا علاقہ جو ہے معروف تھا، مسجد ابو صالح، وہیں ان کا مسکن تھا. تو ان کے نام کے ساتھ الصالحی بھی لکھا ہوا رہتا ہے. پھر وہاں سے ملک دمشق کا ایک بہت بڑا جو ہے ایک معروف علاقہ ہے، اور وہاں بہت بڑا پہاڑ بھی ہے، اور آج بھی اس پہاڑ کی زیارت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ جڑے ہوئے تاریخی بہت سارے واقعات ہیں. جبل قاسیون آپ ضرور دیکھیں، جبل قاسیون میں بہت پہلے پڑھا تھا میں، اور آج بھی دیکھا میں ایک اعتبار سے، آج کا درس ہے کہہ کر. تو آپ دیکھیں جبل قاسیون، اس کی تاریخی طور پر کئی واقعات گھڑے ہوئے ہیں اس پر، لیکن آج کے اس دور میں اس کی بہت شہرت ہے، لوگ دور دور سے اس کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور ایک تفریحی مقام بھی ہے وہ. تو اس پہاڑ کے آس پاس میں کافی بستیاں بھی آباد ہیں، ان میں ان کا پورا خانوادہ وہاں پر آباد تھا. دار الحنابلہ کے نام سے ایک بہت بڑا علاقہ تھا، ان کا بہت محلہ تھا، وہیں پر یہ سب کچھ آباد تھے، یہیں پلے بڑے، یہیں پڑھائی ہوئی ان کی سب کچھ. تو عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کا یہ خانوادہ ہے. آغاز کے اعتبار سے بہت ہی دیندار گھرانہ ہونے کی وجہ سے خالص علمی عملی اعتبار سے ان کی نشو و نما ہوئی ہے. اس کا دیکھیں بہت دخل ہوتا ہے. ایک بات میں آپ کو یہاں یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ ہم عمومی طور پر، تاریخی طور پر جب کوئی چیز پڑھتے ہیں کہ کسی عالم کی جس ساتھ جو نسبتیں ہوتی ہیں، دمشقی یا جو ہے جمعہ عیلی یا الموصلی وغیرہ، ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، ہم یہاں بنگلور میں رہتے ہیں، صوبہ کرناٹک میں رہتے ہیں، تو ہمیں یہیں کے علاقوں کے نام نہیں معلوم ہیں، سب علاقوں کے. اور تاریخی طور پر قدیم علاقے کے نام پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے ایک پریشانی کی بات ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہم دلچسپی نہیں لیتے ہیں، پھر ایک پریشانی ہوتی ہے، اس سے کیا ہے، اکتاہٹ محسوس ہوتی ہے. اس میں کیا ہے، ایک تو دلچسپی آنی چاہیے کیونکہ ہماری اپنی تاریخ ہے، ہمارے علماء ہیں، ہمارے اساتذہ ہیں، ان کی کتابوں سے ہم نے استفادہ کیا. تو آپ کو ان علاقوں کے نام پڑھنے چاہیے، معلوم کرنے چاہیے. اس دور میں جیسے آج مملکت سعودیہ ہے، ریاض، مکہ، مدینہ، جدہ، یہاں پر جو بڑے بڑے علماء ہیں، اردن کو دیکھیں آپ، عمان میں بڑے بڑے علماء ہیں ماشاء اللہ، مصر سب جانتے ہیں کہ کچھ معروف علماء ہیں وہاں پر. تو ہر دور میں کچھ علاقے معروف رہے ہیں. ہندوستان کسی دور میں بہت معروف تھا اور آج بھی کافی حد تک معروف ہے ماشاء اللہ. ہمارے پڑوسی ملک کے علماء بھی کچھ کم نہیں ہیں، بہت بڑے بڑے علماء ہیں. تو ہر دور میں آج دیکھیں، آج ازبکستان، ترکمانستان، خراسان کا جو ایک بڑا علاقہ ہے، آپ جانتے ہیں کوئی کسی عالم کا نام وہاں پر؟ مسلمان کیا کر رہے ہیں وہ بھی نہیں معلوم ہم کو وہاں پر، کتنے کیسے مسلمان ہیں، دین اعتبار سے ثقافت کیسی ہیں نہیں معلوم ہم کو، جبکہ کسی دور میں علم کے مراکز تھے وہ سب. بغداد علم کا مرکز تھا، آج ہے؟ آج نہیں. صورتحال الگ ہے، دمشق کی صورتحال الگ ہے. تو اس دور میں یہ سب علم کے مراکز ہیں، بغداد ہو، خراسان ہو، خراسان کے مختلف علاقے ہیں، نیساپور وغیرہ، خیر میں ہم کہیں اور چلے جا رہے ہیں. تو ہم اب اس دور کو پڑھنے کے لیے ان علاقوں کو پڑھنا لازمی ہے، ورنہ پھر اکتاہٹ ضرور محسوس ہوگی. تو بہرحال شیخ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ نے آغاز میں حفظ قرآن کیا. ہمارے قدیم علماء میں، یہ قدیم علماء کی میں بات نہیں کرتا، گھر گھر کی یہ بات تھی کہ بچوں کو حافظ قرآن بنانا، بچوں کو حافظ قرآن بنانا، یہ اس کی احیاء کی ضرورت ہے، اس میں برکتیں بہت ہوتی ہیں. تو شیخ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ نے آغاز میں حفظ کیا، اور
نہایت کم عمری میں انہوں نے جو دمشق میں رہا کرتے تھے آس پاس کے علاقوں میں پڑھنے کے لیے نکل گئے. ان کے ایک ممیرے بھائی تھے شیخ موفق احمد ابن قدامہ رحمہ اللہ صاحب المغنی، بہت عظیم عالم دین، 620 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، صرف 2 سال کے آگے پیچھے ہیں عمر میں. یہ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ 2 سال کے بڑے ہیں. یہ دونوں ایک ساتھ پڑھائی کے لیے نکلے مختلف علاقوں میں، بغداد گئے، 4 سال قیام کیا وہاں پر، 2 مرتبہ بغداد کا سفر کیا. یعنی 4 سال سمجھتے ہیں آپ، معمولی بات نہیں ہے، علم کے لیے بہت صبر چاہیے. اس دور میں لوگ چاہتے ہیں کہ آنن فانن یوں ہی جلدی جلدی علم مل جائے. 2 مہینے کا کورس، 15 دن کا کورس، 8 دن کا کورس، ٹھیک ہے، کورس کی افادیت الگ ہے، لیکن اس سے ایک عالم نہیں بنتے، اس سے ایک مدرس نہیں بنتے، اس سے علم کی باریکیاں کبھی نہیں ملتی ہیں. تو یہ 4-4 سال لگائے وہاں پر، 2-2 مرتبہ جا کر کے. جب پہلی مرتبہ گئے تھے تو شیخ عبد القادر الجیلانی رحمہ اللہ، معروف عالم دین، ان کی صحبت میں تھے 40 دن. اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تھا 561 ہجری کو. تو ان دونوں نے ان کے پاس جو ایک خاص طور پر جو کتاب پڑھی ہیں وہ، یعنی آپ جانتے ہیں علم المختصرات پر میرا ایک درس تھا، میں نے اس میں بتایا تھا کہ المغنی جس رسالے کی شرح ہے، فقہ پر چھوٹا سا رسالہ ہے وہ، شیخ ابو القاسم عمر ابن حسین الخرقی رحمہ اللہ، 344 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اس رسالے کو انہوں نے پڑھا تھا. شروع سے ہی حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کا میلان حدیث کی جانب تھا، حدیث، علوم الحدیث، اور ابن قدامہ رحمہ اللہ کا میلان فقہ کی جانب تھا شروع ہی سے ہی. تو یہ دونوں بڑے علماء میں سے ہیں، اور شروع سے جو ہے یہ اس وقت نکلے، ابھی ان کی ہلکی پھلکی داڑھی آئی تھی ان کو، اسی وقت سے نکلی، بغداد گئے، موصل گئے، اصبہان گئے، مصر 2-2 مرتبہ گئے، اور جو ہے یعنی تقریباً ملک شام اور عراق کے بڑے بڑے علاقوں میں، ملک شام کے اوپر کا جو علاقہ ہے، سرحد کا جو حصہ ہے حران، وہاں پر گئے. تو مختلف علاقوں میں یہ گئے، اتنے ان کے رحلات ہوئے ہیں کہ ان کے بارے میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے بعض اہل علم سے نقل کیا کہ الشیخ معروف بالرحلات، اور ایک لفظ بھی استعمال کیا کہ عرف بالرحلات ولقاء المشائخ، کہ اہل علم سے ملنا، رحلات کرنا، علمی سفر کرنا، علماء سے ملاقات کرنا، والجد فی ذلک، اور اس باب میں غیر معمولی سنجیدگی ان کے اندر، اور جب بھی گئے، جہاں گئے، وہاں کے اہل علم سے پڑھنا لکھنا نقل کرنا، ساتھ میں تصنیفی کام کرتے رہنا، اور ایک علاقے سے دوسرے علاقے کو گئے تو پھر کچھ پڑھانا، مزید وہاں کے اہل علم سے پڑھنا، یہ ان کے جو دورات رہے ہیں مختلف علاقوں میں، سبحان اللہ، اس سے ان کے اساتذہ کی تعداد کتنی رہی ہے. دیکھیے مجھے، میں آپ کو ہمیشہ سے یہ بات کہتے آ رہا ہوں کہ جس دور میں ہم جی رہے ہیں، ہمارے پاس تصور یہ ہے کہ میں اگر جامعہ دارالسلام عمر آباد میں پڑھا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ اول جماعت سے لے کر کے فضیلت ثانی تک جتنے اساتذہ سے ہم نے پڑھے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہی ہمارے اساتذہ ہیں. کوئی جامعہ محمدیہ بنگلور میں پڑھے، کوئی جامعہ صرف بنارس میں پڑھے، کوئی دارالعلوم دیوبند میں پڑھتا ہو، کوئی دارالعلوم دعوت العلماء میں پڑھتا ہو، کوئی جامعہ محمدیہ رائے دور میں پڑھتا ہو، تو وہاں کی جتنی تعلیم ہوتی سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اساتذہ ہیں. بہت زیادہ ہو تو ایک طالب علم ایک مدرسے سے دوسرے مدرسے کے لیے جاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ وہاں کے میرے اساتذہ ہیں. لیکن ہم مستقل کسی علاقے میں جائیں اور گہرے ہمارے روابط ہوں، گہرے تعلقات ہوں، ایک دن ہی ہمیں میسر ہو اور ہم ان سے پڑھیں اور گہرے گہرے اثرات چھوڑ کے آئیں ان پر، وہ تیار ہو جائیں کہ ہاں واقعی آپ نے مجھ سے استفادہ کیا ہے، واقعی آپ نے مجھ سے پڑھا ہے، واقعی آپ نے مجھ سے کچھ لیا ہے، ایک دن کی ملاقات یاد رہ جائے ان کو، اور ہم کہنے پر یہ جو ہے مطلب ہمیں، ہمارے لیے ایک سعادت ہو کہ جو ہے ہم نے ان سے بھی پڑھا ہے، یہ بھی میرے ایک استاذ ہیں. آپ دیکھیے اس دور میں ہے ہی نہیں وہ چیز. ہم کتنے بڑے بڑے علماء سے ملاقات کر لیتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ بس ان سے میری ملاقات ہے، بس میں نے ان سے استفادہ کیا ہے، بس میں نے ان سے پڑھا ہے، وہ میرے استاذ ہیں، میں نہیں کہہ سکتا ہوں اور وہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا شاگرد ہے. یہ اس دور کا المیہ ہے، ہم چاہ کر کے بھی اس ماحول کو پیدا نہیں کر پا رہے ہیں، سبحان اللہ العظیم. تو یہ اس دور کے جو ماحول رہا ہے، وہ جہاں جاتے جن سے استفادہ کرتے ان کے اساتذہ میں، ان کی فہرست میں ان کے نام آتے، اسی لیے قدیم علماء کے نام زندگی پڑھتے ہیں، 1000 مشائخ، 2000 مشائخ، تعجب نہیں ہوتا ہمارے 20-25 نہیں نکل پا رہے ہیں، کہاں 1000 2000، تعجب ہوتا ہے، اللہ اکبر. تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں انتقا کیا جاتا ہے، انتخاب کر کے کچھ علماء کے نام لکھے جاتے ہیں. کبھی کبھار ابھی ہم شعبہ کو دیکھیے، سفیان بن ثوری کو دیکھیے، عبداللہ بن مبارک کو دیکھیے، ان کے اساتذہ اور تلامذہ کے نام کو، دو دو صفحات پر صرف نام، زندگیاں نہیں صرف نام، کتنی بڑی بات ہے. ہم ہیں ایسے بالکل نہیں،
यानी पूरे 8 सालों दौर में 25 असातिज़ा के हमारे नाम लिख दिए, तो हमने बहुत बड़ी बात हो गई या अल्लाह। उनमें से कितने को याद रखते हैं कि कितने को नहीं, किससे क्या इस्तेफादा किया, हमारे पास शूर की कमी है सब। तो ये अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह से उन्होंने वहाँ पढ़ा, दीगर इलाकों में जो जाकर के गए इनके असातिज़ा की फहरिस्त भी काफ़ी है। और जब इतना अजीम इल्म इनके पास है तो इनके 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 तलामीज़ा की फहरिस्त भी बहुत बड़ी। अब जानते हैं इब्न खुदामा रहमतुल्लाह खुद इनके तिलमीज़ हैं, अज़िया अल-मक़दसी इनके तिलमीज़ हैं, हाफिज़ अब्दुल अज़ीम अल-मुनज़िरी जिनकी मुख्तसरात हैं सुनन अबी दाऊद पर, सही मुस्लिम पर, तरगीब व तरहीब सही मुस्लिम पर, सही मुख्तसर सही मुस्लिम, यानी एक अजीम उलमा जो है इनके तलामीज़ा में से हैं, मारूफ शख्सियत हैं अब्दुल गनी अल-मक़दसी रहमतुल्लाह। अब्दुल गनी अल-मक़दसी रहमतुल्लाह इनकी इनकी जो शख्सियत है, आप अंदाज़ा लगाएं कि अहले इल्म ने इनके बारे में जो बातें कही हैं, बस मैं एहसास दिलाना चाहता हूँ कि हम उलमा से क्यों वाकिफ़ नहीं हो पा रहे हैं, क्यों नहीं पढ़ते इनकी ज़िंदगी को। और हम जो मारूफ नाम है जो आम मतुन्नास जानते हैं, बस उसी नाम पे हम इत्तिफाक़ कर रहे हैं, हिम्मत नहीं, आली हिम्मत नहीं है कि इनको भी पढ़ें, इनसे भी वाकिफ़ हों, और इनको पढ़ेंगे तो दसियों लोग इनसे जुड़ते हैं, आप उनको भी जाके पढ़ें, कितनी बड़ी बात होती है, आसान काम नहीं है। अब्दुल गनी अल-मक़दसी रहमतुल्लाह के बारे में इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह इतने मुतासिर इनसे, एक तो बहुत मुफस्सल लिखा है इनकी ज़िंदगी को, और इनके बारे में लिखा है कि अल इमाम, अल आलिम, अल हाफिज, अल कबीर, अल कुदवा, अल आबिद, अल असरी, अल मुत्तबा, ये सब इनके बारे में लिखा है। अल्लाह अकबर, जानते हैं कौन कह रहे हैं बात, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह, एरे गेरे से मुतासिर नहीं होते वो, एरा गेरा उनकी उनके इनके दिल में जगह नहीं बना सकता है। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह ने हज़ारों को पढ़ा है, सबकी ज़िंदगियों से वाकिफ़ है माशाल्लाह, उमरा को, मुलूक को, वज़रा को, उदबा को, उलमा को, सुलहा को, सबको पढ़ाया उन्होंने, उनके दिल में जगह बनाना वाकई वो शख्सियत होनी चाहिए। इनके बारे में इतने बातें लिखी हैं, जज्बाती तौर पर नहीं, उनकी ज़िंदगी को पढ़ा, उनकी जुहूद को देखा, उनकी ज़िंदगी को देखा, तो इतनी बातें इनके बारे में लिखी, अल्लाह अकबर, ये मामूली बात नहीं है, किसी का नकल नहीं किया उन्होंने, उनकी ज़िंदगी को पढ़ करके इनके अपने अल्फाज हैं। आप जानते हैं कि इनके बारे में अहले इल्म के क्या मकाम था, आपने सुना होगा, यानी एक बड़े आलिम दीन अबू मूसा अल-मदीनी, अबू मूसा अब्दुल्लाह इब्न अबी बकर अल-मदीनी 6वीं सदी हिजरी के हैं, 583 या 81 हिजरी सन वफात है उनका, खसाइसो मुसनद इमाम अहमद बिन हंबल, छोटा सा रिसाला है उनका मेरे पास है, मैं बताना चाह रहा हूँ कि कितनी बड़ी शख्सियत, अजबहानी उलमा में से हूँ, अजबहान के हैं, कि दोनों बैठे हुए थे, एक शख्स ने एक हदीस से मुताल्लिक गुफ्तगू कर रहा था, अज़िया अल-मक़दसी रहमतुल्लाह कहते हैं कि कहा कि यह हदीस सही बुखारी में है, अखरजहुल बुखारी फी सहीह, वो हदीस कौन सी वहाँ मनकुल नहीं है। अब्दुल गनी अल-मक़दसी रहमतुल्लाह ने कहा कि यह हदीस तो सही बुखारी में नहीं है, मतलब इनका हाफिज़ा, इनका तबहर इल्मी देखे आप, उसने कहा कि नहीं, सही बुखारी में हदीस मौजूद है। ये मुहाकमा के तौर पर उन्होंने जो है अबू मूसा अल-मदीनी रहमतुल्लाह, जो इनसे उम्र में बड़े, इल्म और फ़ज़ल के एतबार से उनका भी काफ़ी मकाम है, तो मुहाकमे के तौर पर उनके पास वो शख्स गया कि जो है क्या यह हदीस सही बुखारी में नहीं, सही बुखारी में मौजूद है ना यह हदीस, और ये शख्स कह रहे हैं कि हदीस सही बुखारी में नहीं है, आप ही बताइए मुझे। तो अबू मूसा अल-मदीनी रहमतुल्लाह ने इन्हीं की तरफ इशारा किया, मादा तकुलु अंत, आपकी क्या राय है, सही बुखारी में है नहीं हदीस, इन्होंने कहा कि सही बुखारी में नहीं है, तो उन्होंने कह दिया कि सही बुखारी में नहीं है। तो फिर इस आदमी के लिए खजलत वाली बात थी, शर्मिंदा हो गया आदमी कि मैं जिसको अपना मर्जा मानता हूँ वो इनको मर्जा मानते हैं, जिसे मेरा मुनाजा हुआ है, जिसे मैंने झगड़ा किया है, जिसकी मैंने तहकीर की है, इतने बड़े आलिम दीन, आप अंदाज़ा लगाएं, अबू नुआइम अल-अज़बहानी रहमतुल्लाह 430 हिजरी उनका सन वफात है, मारिफतुस सहाबा उनकी किताब है, कितनी 5 जिल्दों में हमारे पास, मारिफतुस सहाबा मारूफ किताब घर में है हमारे, तो मारिफतुस सहाबा जो उनकी किताब है, अबू मूसा अल-मदीनी रहमतुल्लाह कहते हैं कि उसमें कुछ अगलात हैं, कुछ गलतियां थीं उसमें कुछ यानी अवहम हुई हैं, उनको लाहक हुई हैं, लेकिन जुरत नहीं हो रही थी किसी को उसका ताकुब करने के लिए, इल्मी गिरफ्त करने की किसी को हिम्मत नहीं थी, कहा कि बहैसियत मुसाफिर ही आए थे अज़बहान को, और आए तो ये काम करके चले गए, और मुस्तकिल रिसाला लिखा, और रिसाले का नाम है कि तबयीनुल इसाबा, तबयीनुल इसाबा लिअहामिन हसलत लि अबी नुआइम फ़ी मारिफत सहाबा, एक रिसाला लिखा उन्होंने, कहा कि इतनी बड़ी बड़ी शख्सियतें हैं यहाँ पर, और सब जो है बस अंदरूनी तौर पर सोचते रह गए, और आए इतनी जुरत से इल्मी एतबार से काम करके चले गए। बहरहाल मैं आगे सुनाऊंगा, इस पर कुछ हादसा भी हुआ था,
اس واقعے کو رکھ کر کے ابو موسیٰ المدینی رحمہ اللہ نے کہا، ابو موسیٰ المدینی کا جو رسالہ ہے خصائص المسند امام احمد بن حنبل، وہ بہت بہت وقی رسالہ ہے، مرجع کی حیثیت ہے اس کی۔ شیخ البانی رحمہ اللہ سے جب مطالبہ کیا تھا شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے کہ جو ہی مسند احمد سے متعلق کام کریں، ایک خاص پس منظر میں عبد القدوس الحاشمی نے جو اعتراضات کیے تھے اس پر، تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے جگہ جگہ پر جو مستقل رسالہ ہے ان کا الذب الاحمد، تو اس میں اس رسالے سے کافی استفادہ کیا شیخ البانی رحمہ اللہ نے۔ بڑے عالم دین ہیں ابو موسیٰ المدینی۔ تو ابو موسیٰ المدینی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ جو عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ نے جو معرفت و صحابہ پر جو علمی گرفت کی ہے، جو علمی کام کیا ہے اور اس قدر باریکی سے جو کام کیا ہے، لو کان الدار قطنی لصوبہ، اگر دار قطنی ہوتے تو ان کو جو درست قرار دیتے کہ آپ کا کام بالکل درست ہے، یعنی جو ماننے کے قابل ہے۔ بلکہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے ایک عالم دین ہے، ان کی زندگی بھی مختصر لکھی گئی ہے، جن کا یہ قول میں سنانے جا رہا ہوں آپ کو۔ تاج الدین البیکندی، کہا کہ امام دار قطنی رحمہ اللہ کے بعد حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ جیسا رجال پر، علل پر، یعنی گہری نگاہ رکھنے والا پھر کوئی عالم نہیں آیا ہے امام دار قطنی رحمہ اللہ کے بعد۔ جانتے ہیں کتنی بڑی شخصیت ہے، لیکن ہم دیکھیں ہم واقف نہیں ان سے، ان کی زندگی کے جہود سے واقف نہیں ہیں، حالانکہ کتنی بڑی شخصیت ہیں۔ حتیٰ کہ ان کے معاصر، ان کے رشتہ دار اور ان کے ساتھ زندگی لگائے ہوئے، بلکہ خود دنیا کے ایک عظیم علماء میں سے ابن قدامہ رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ زندگی میں ہم دونوں ایک ساتھ پڑھنے کے لیے نکلے، اور ایسا ہوا ہے کہ ہر معاملے میں ہم ایک دوسرے سے بازی مارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کلما نستبق فی خیر سبقنی، ایسے الفاظ آتے ہیں، جب جب ہم نے خیر کے معاملے میں بازی مارنا چاہا تو یہی ہم میرے سے آگے نکل جاتے، الا فی القلیل، سوائے چند امور میں، ورنہ ہمیشہ یہ آگے نکلے ہوئے ہوتے۔ کہا کہ جو قصر جو باقی تھی وہ بھی جو پوری ہو گئی ان کی طرف سے، کہ اہل بدعت نے جو ان کو اذیت پہنچائی، میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ اہل بدعت نے کیسی اذیت پہنچائی ان کو، اہل بدعت نے ان کو جو ان کو اذیت پہنچائی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے فضائل کو، ان کی خوبیوں کو، ان کے مقام کو، ان کے درجات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مکمل کر دیا ان کو اس زندگی کے اندر، یعنی ایک معاصر ان کی تعریف کر رہے ہیں، ان کے شریک درس، ان کے ساتھ رہنے والے، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، جنہوں نے پوری زندگی ان کے ساتھ لگائی، وہ خود دنیا کے عظیم علماء میں سے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے مطلب ہر باب میں ان سے آگے نکلے۔ الضیاء المقدسی رحمہ اللہ سفر میں بھی ان کے ساتھ تھے، ان کے رشتہ دار بھی ہیں اور ان کے خانوادے کے ہیں اور ان کے تلمذے خاص ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب بھی جس عالم دین نے بھی، جس محدث نے بھی حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کو دیکھا، ان کی حفظ کو، ان کی اتقان کو، ان کے حسن مذاکرہ کو، ان کی تصنیفات کو، ان کی زندگی کو، ان کی جہود کو، سبھوں نے یہی کہا کہ مارا اینا مثلہ، ہم نے ان جیسے عالم کسی کو نہیں دیکھا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں، کس دور کے علماء کہہ رہے ہیں سب؟ یہ معمولی بات نہیں، آپ سب اس کو گہرائی سے لیں اس بات کو۔ آپ کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ میں بھی ان کی زندگی کو لکھا ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ جانتے ہیں، حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کے داماد ہیں نا، وہ حافظ ابو الحجاج المزی کے داماد ہیں، اور حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کے شاگرد بھی ہیں، اور ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی کتنی تعریف کرتے ہیں، ان کی تفسیر ابن کثیر اٹھا کے دیکھی کتنے مقامات پر، سمعت الشیخانہ کتنی جگہ پر لکھتے ہوں، ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی اتنی تعریف کرتے ہیں، اتنی قدر و منزلت بیان کرتے ہیں اپنے ساس کی، اپنے سسر کی، اپنے گھرانے کی، اور جب اپنے سسر کی جب تعریف کرنے لگے، ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی جب تعریف کرنے لگے، تو کہا کہ ابو الحجاج المزی اور حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ دونوں بھی کانا نادراتین فی زمانہما، دونوں اپنے اپنے زمانے کے، اپنے اپنے وقت کے، یعنی بڑے علماء میں سے تھے، نایاب لوگوں میں سے تھے، کمیاب لوگوں میں سے تھے، مثالیں ملنی مشکل ہیں ان کی، فی رجال حفظا و اتقانا سماعا و اسماعا و سردا للمتون۔ کہتے ہیں کہ جو اسماء رجال سے متعلق، حفظ المتون سے متعلق، متون کو یوں ہی پیش کرنے سے متعلق، یہ مقام تھا ان کا، اللہ اکبر، یہ ایک نادر ترین شخصیت۔ الضیاء المقدسی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب ان سے جب چاہے پوچھے وہ حدیث سنانے کے لیے، وہ حدیث سنا دیتے تھے۔ ان کی ایک فرزند ہیں ابو موسیٰ، کنیت سے مشہور ہیں وہ، ان کے فرزند ہیں،
وہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب کا حافظہ بڑا مضبوط تھا، صحیح ہے نیا تھی ان کو، لیکن لوگ جب پوچھتے تو جو ہے کتاب کھول کر ہی سناتے تھے۔ ان سے پوچھا کہ ایسا کیوں کرتے ہیں آپ، کیوں کتاب ہی سے سناتے ہیں؟ کہا کہ انی اخاف العجب، اللہ اکبر، میرے دل میں عجب نہ آ جائے، میں خوش خوش مہمی میں مبتلا نہ ہو جاؤں، دیکھو حافظے کی بنیاد پر میں کیسے سناتا ہوں۔ سبحان اللہ العظیم، دیکھ رہے ہیں آپ اخلاص کا نمونہ دیکھ رہے ہیں ہمارے علماء کو، اللہ اکبر۔ نہیں، ہمارے علماء کو پڑھیے، ان کو ان سے سیکھیں، اور وہ یہ سب ایسی شخصیتیں ہیں، واللہ ہم ترس رہے ہیں صحبت کے لیے، ایسی روحانی صحبت کے لیے ترس رہے ہیں، کم از کم ان کی زندگی تو پڑھیں تو شاید ہماری سوچ بدلے، ہمارے ارادے بدلے، عالی ہمت ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تقرب نصیب ہو، دنیا کیا ہے کر کے ہم کو معلوم ہو، لیکن ہم جان نہیں پا رہے ہیں ان لوگوں کو۔ اتنی بڑی شخصیتیں، حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ، ان کی تصنیفات اگر آپ دیکھیں گے، متعدد تصنیفات تھا، جانتے ہیں انہوں نے تصنیفات، بھلے ہی وہ ایک کچھ تصنیفات ان کی جو ہے میدان عمل میں زیادہ شہرت نہیں پائیں، لیکن ان کی تصنیفات نے ایک دھماکہ مچایا علمی دنیا کے اندر، انقلاب برپا کر دیا ان کی تحریروں نے۔ الکمال فی اسماء الرجال کس کی کتاب ہے؟ انہی کی کتاب کے رکھ کر کے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال لکھی گئی ہے، اسی کو رکھ کر کے جو ہے تہذیب التہذیب، تقریب التہذیب، اور جو ہے خزرجی کی جو خلاصہ ہے وہ، اور حافظ ذہبی رحمہ اللہ کی تہذیب التہذیب، اور جو کیا کیا سب اسی پر کام، کتب ستہ پر بقیہ کام سب اسی کو رکھ کر کے کیا گیا ہے۔ آپ نے آپ کی اختراع تھی، آپ نے کتب ستہ کا ایک تعارف کروایا لوگوں میں، ابن ماجہ کو ضم کیا اس میں آپ نے، کتب ستہ کا تعارف کروایا، وہ فکرہ دیا انہوں نے کتب ستہ سے متعلق، ہمارا جو درس تھا اس میں بتایا تھا نا میں آپ کو، الکمال فی اسماء الرجال، عمدۃ الاحکام مملکت سعودیہ میں اس کتاب کی کافی شہرت ہے، جیسے بلوغ المرام وغیرہ پڑھائی جاتی ہے ویسے عمدۃ الاحکام، مجھے یاد آ رہا ہے، میں ڈھونڈ رہا ہوں کہاں پڑھا تھا، مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے یعنی کہا کہ بلوغ المرام کے مقابل عمدۃ الاحکام زیادہ مفید کتاب ہے، اور اس کی جو شرحیں بھی کہیں لکھی گئیں جیسے بلوغ المرام کی شرحیں لکھی گئی ہیں۔ میرے پاس جو کتاب ہے احکام جو ابن الدقیق العید رحمہ اللہ کی، یہ بہت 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 مفید شرح، بہت مفید شرح، شیخ ابن عثیمین نے بہت تعریف کی اس کی، کہا کہ میں بچپن میں جو ہے جب پڑھائی کے لیے جاتا تھا طالب علم زمانے میں، تو کافی نکات، مفید باتیں، اصولی باتیں اس میں سے لیتا، میں اس کو نوٹ کر لیا کرتا تھا میں۔ کہا کہ ابن دقیق العید یعنی وہ اپنے نام کی طرح دقیق ان قسم ہی کہا ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ان سے متعلق، تو انہوں نے جو عمدۃ الاحکام کی شرح کی، کئی علماء نے شرح کی ہے، شیخ عبداللہ البسام نے بھی جو ہے دور حاضر میں اس کی شرح کی ہے، تو عمدۃ الاحکام نہایت مفید، بہت عمدہ کتاب، کافی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، ابو نعیم الاصبہانی پر جو ردو تھے وہ بھی کتاب ہے ان کی، اور بھی جو ہے کافی کتابیں ہیں ان کی، الامر بالمعروف والنہی عن المنکر پر کتاب ہے، اور جو ہے یعنی النصیحہ فی الادعیہ الصحیحہ، اور جو ہے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو زندگی ہے، جو ان پر آزمائشیں آئیں، محنت الامام احمد بن حنبل پر کتاب ہے ان کی، الاعتقاد امام شافعی رحمہ اللہ سے متعلق، الاعتقاد للامام شافعی، اور بھی کافی کتابیں آپ دیکھ لیجیے سیرہ عالم نبلاء میں۔ تو یہ ایک معروف شخصیت ہے، معروف عالم دین ہیں، ایک عظیم مجاہد ہیں، جو ان کی زندگی میں کافی حوادث آئے، کافی حادثات آئے، اور عقیدے کے باب میں آپ بہت غیور سلف عالم تھے، بہت غیور سلف عالم۔ آپ جو ہے اصبہان گئے تھے، ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ کی اشعریت کو لوگوں کے سامنے بیان کیا، تو وہاں سے نکالے گئے، بلکہ قتل کا ارادہ ہو گیا ان کا، عراق کے علاقوں میں، کافی علاقوں میں حافظ العقیلی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے الضعفاء، اس میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ معروف عالم دین، عظیم عالم دین، فقیہ الامہ، لیکن حفظ کے اعتبار سے جو اہل علم میں کلام کیا ان پر، امام بخاری نے کلام کیا ہے، امام ذہبی رحمہ اللہ نے میزان الاعتدال میں کلام کیا ہے، خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے مستقل اس کا حصہ انہوں نے بیان کیا ہے، عقدی اعتبار سے بھی گفتگو کی گئی ان پر، عبداللہ ابن امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے عقدی اعتبار سے گفتگو کی ہے ان پر، بہرحال وہ ہمارا ایک موضوع نہیں ہے، لیکن ان کے حفظ سے متعلق جو کلام کیا گیا ہے، امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمہ اللہ یہ اکیلے ہیں کتب ستہ کی روات مصنفین میں سے جو ان کی روایت لائی ہیں، اور ان پر کلام کیا ان پر، شیخ البانی رحمہ اللہ نے کیا انصاف سے کام کیا ان پر ماشاء اللہ، اور کافی اچھا دراسہ کر کے بتایا امت کو کہ ان کے حفظ سے متعلق جو کام کیا گیا ہے وہ تو بہرحال بیان کیا جائے گا، امامت مسلم ہے، اس لیے ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کے حفظ سے متعلق بھی واضح کر دیا تقریب میں ایک جملے کے اندر، اور ان کی امامت کو بھی واضح کر دیا۔ تو یہ جب چیزیں انہوں نے لوگوں کے سامنے بیان کی، تو مستقل طور پر کافی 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 قتل کرنے کے ان کے تعلق سے مسائل پیدا ہو گئے، بہت باریکی کے ساتھ ان کے تلامذہ نے ان کو لے کر کے نکالے، وہاں سے دمشق میں تھے، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے
595 ہجری کا جو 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 سن ہے اس کے جو حوادث ہیں البدایہ ونہایہ اٹھا کر کے دیکھیں آپ، ان کے تعلق سے بہت درد بھرے انداز میں لکھا ہے. استواء علی العرش کے مسئلے کو لے کر کے، صفات باری تعالیٰ سے متعلق، نزول باری تعالیٰ سے متعلق، جو انہوں نے اسماء و صفات کا جو اہل السنہ کا جو عقیدہ ہے جب اس کے سامنے پیش کیا گیا تو ان کو مجسمہ اور ان کے تجسیم کے تعلق سے جو معروف بات ہے اس نقطۂ نظر سے جو ہے ان پر کافی گرفت ہوئی ان کی، اور جو ہے سب ایک طرف ہو گئے تھے، یہ ایک طرف ہو گئے تھے. والی بغداد نے ان سے کہا، والی دمشق نے ان سے کہا کہ یہ سب ایک طرف ہیں، تم ایک طرف ہو، تم ہی حق پر ہو. کہا کہ نام حق جو ہے وہ ایک آدمی بھی ہو تو وہی حق ہے. تو کافی تکلیف ہوئی اس کو، وہاں سے نکالا اس نے، مصر چلے گئے. مصر میں بھی یہ حادثات آئے ان کے ساتھ. ابو طاہر السلفی رحمہ اللہ سے کافی استفادہ کیا، بہت استفادہ کیا، 576 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، ان سے بھی کافی استفادہ کیا، لیکن وہاں بھی ایسے مسائل آئے ان کے ساتھ. عقدی اعتبار سے انہوں نے کبھی سمجھوتا نہیں کیا، کبھی مداہنت نہیں کی. یہ حوصلہ ملتا ہے جب ان لوگوں کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں. تو بہرحال ایک عظیم عالم دین، ان کے جو اخلاق، ان کے جو کردار ہیں، ان کے تلامذہ کا کہنا ہے کہ کبھی کوئی وقت ضائع نہیں کیا انہوں نے، کبھی وقت ضائع نہیں کیا. یعنی مثلاً پڑھتے، پڑھنے میں تھک جاتے تو بہرحال جو کچھ اور کام کر لیتے، نماز پڑھ لیتے، قرآن پڑھ لیتے، یا جو کسی کو حدیث سناتے، یا کسی سے سن لیتے، یا کوئی کچھ کام کرتے، یا کل لکھنے کے لیے بیٹھ جاتے، یا بہت تھک گئے تو تھوڑی دیر سو جاتے، پھر اٹھ کر کے جو پھر مصروف فارغ ہیں نہیں ان کی زندگی میں، فراغ والی بات نہیں. ہم بحثت طالب علم آج ہی سے دیکھیں نا، ہم جیسے میں اکثر کہتے رہتا ہوں کہ استاذ کلاس میں آتا ہے تو ہم پڑھتے نہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ نہیں، بات ریکارڈ ہو رہی، بات ایک ایپ کی نہیں، بات ہماری زندگی بدلنے کی ہے. کون لا کے دے گا ہم کو وہ وقت؟ کون سمجھائے گا ہم کو؟ کہاں بنے گے ہم عبد الغنی المقدسی؟ کیسے بن سکتے ہیں؟ نہیں، ہم کچھ نہ کچھ کرتے رہیں، کوئی تو مشغلہ ہو اپنے اوپر لاگو کریں، اللہ سے توفیق مانگیں. نہیں کریں گے تو پھر زندگی ضائع ہو جائے گی، اتنی ضائع ہوگی کہ ہم عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ بننا تو بہت دور کی بات، ان کی زندگی بھی پڑھنے کے قابل نہیں رہ جائیں گے. ان کی زندگی جہاں لکھی ہوئی ہے ان کتابوں کو بھی پڑھنے کے قابل نہیں رہ جائیں گے، کہاں سے حافظ عبد الغنی المقدسی بنیں گے؟ حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ جہاں علم کے اعتبار سے بہت عظیم عالم دین تھے، وہیں پر اللہ تعالیٰ نے، حالانکہ بہت مالدار نہیں تھے وہ، لیکن جیب میں جتنا ہوتا تھا وہ طلبہ کے لیے بہت خرچ کرتے تھے، فقراء میں بہت تقسیم کرتے تھے. اور ان کی زندگی کے، ان کی وفات کے بعد معلوم ہوا کہ یہ کئی لوگوں کو دیا کرتے تھے، لیکن کسی کو پتہ نہیں تھا، اہل خانہ کو پتہ نہیں تھا، اپنے بچوں کو پتہ نہیں تھا، اللہ کے راستے میں ایسے خرچ کرتے تھے. اور اب حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کی زندگی سے میں نے ایک جو چیز سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ طلب علم پر بہت ابھارتے تھے، طلب علم پر بہت ابھارتے تھے. مجھے رونا آ رہا ہے ان کی زندگی پڑھ کر کے. یعنی میں نے کئی اہل علم کی زندگیاں پڑھ لیا ہے میں نے، جنہوں نے کہا کہ مجھے طلب علم پر ابھارا ہے عبد الغنی المقدسی نے، میں آج عالم دین بنا ہوں. کیوں؟ مجھے ہر رضا نہیں ہوا، انہوں نے مجھے تحریک دی، انہوں نے مجھے حوصلہ دیا، انہوں نے مجھے ابھارا. سبحان اللہ العظیم، آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے اصحاب علم یعنی اپنے بچوں کو مدارس میں نہیں پڑھاتے ہیں، دینی تعلیم کے لیے زندگی نہیں لگوا دیتے ہیں، اور بہت سارے تو جو ہے مطلب بدظنی پیدا کرا دیتے ہیں، بہت سارے تو جو ہے حوصلے اپنے بچوں کے ختم کر دیتے ہیں. لیکن ہمارے ان علماء کو دیکھو، ان کے بچوں کو بھی پڑھایا، ہم نے کئی علماء کی زندگی پڑھ لی ہم نے، جنہوں نے کہا کہ مجھے انہوں نے مجھے تحریک دی، انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں جا کے طلب علم کے لیے میں جاؤں. حتیٰ کہ جب ان کی وفات تھی، انہوں نے کہا کہ دیکھو میں نے بہت کچھ لکھا ہے، میں نے بہت کچھ کیا ہے، یہ بہت محنت سے میں نے جمع کیا ہوں، اس کو ضائع مت کرو، عام کرو اس کو، کہا انہوں نے. اللہ اکبر. اسی لیے ابن قدامہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ جو عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ ہیں، بہت کیا لیکن لمبی عمر نہیں پائے، 600 ہجری میں انتقال ہو گیا ان کا تو 620 ہجری میں انتقال ہوا، ویسے ان کے 60 سال ملے الحمدللہ. تو ایک بڑی زندگی انہوں نے مطلب علم دین کے لیے لگائی، سبحان اللہ العظیم. تو یہ ایک اہم چیز ہے، ان کی زندگی بہت ہی جد و جہد سے عبارت ہے. حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ یعنی 600 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، اور ان کی زندگی سے متعلق دو تین باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی زندگی للہیت، خلوص، مجاہدہ، علم دین پڑھنا پڑھانا اور جو ہے وقت کا تحفظ، اسی میں ان کی زندگی لگی ہے. جزاہ اللہ خیرا ورفع اللہ شانہ ورفع اللہ قدرہ تقبل اللہ جہودہ. دوسری چیز، انہوں نے اپنے لیے بہت عظیم ذخیرہ آخرت رکھا، اپنے بچوں کو پڑھایا،
اپنے خانوادے کو پڑھایا، بہت کچھ لکھا، اللہ نے اسے باقی رکھا، بہت کچھ لکھا، اس کی بنیاد پر کئی چیزیں وجود میں آئیں۔ ان کی ایک تیسری چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیے بہت اہم چیز، ان کی جو بڑی بڑی ان کے بڑے بڑے جو جملے ان کے بارے میں ہم کو مل رہے ہیں نا، ان کی تعریف پر، جانتے ہیں کنہوں نے کہے ہیں جو ان کے ساتھ زندگی لگائے ہیں؟ بحیثیت عالم دین ہماری تعریف وہ لوگ کرنا چاہیے جو صبح و شام ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمارے بیوی بچے، ہمارے دوست و احباب، ہمارے قریب رہنے والے لوگ، ورنہ میں ہم تقریر کر دیں، ہم ممبر پر چڑھ جائیں اور ہماری بات مشرق سے لے کر کے ریکارڈ ہو کر کے مغرب میں چلے جائیں، وہ سن کر کے ہمیں دیکھ کر کے متاثر ہو جائیں، یہ کوئی کمال کی بات نہیں۔ کمال کی بات یہ ہے کہ جو صبح و شام ہمارے ساتھ رہتے ہیں وہ ہمارے کردار سے مطمئن ہوں۔ حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کے بارے میں نے دیکھا، جنہوں نے ان کے ساتھ پڑھا انہوں نے ان کی تعریف کی، جو ان کے پاس پڑھے انہوں نے ان کی تعریف کی، جو ان کے بڑے ہیں انہوں نے ان کی تعریف کی، جو ان کے گھر والے ہیں انہوں نے ان کی تعریف کی۔ یہ کمال کی بات ہے، یہ اخلاص کی دلیل ہے، یہ قبولیت کی دلیل ہے، ورنہ جو ہے قریب والے بدظن ہوں اور دور والے تعریفیں کریں، کمال کی بات نہیں ہے۔ اہمیت ہے ضرور، لیکن اسی بنیاد پر ان کی تعدیل کی جائے، یہ ذرا مشکل ہے۔ یہ بہت متاثر ہوا میں ان کی زندگی سے، اس نقطے کو پڑھ کر کے۔ بہرحال میں جو ہے وقت کافی ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس عظیم عالم دین کی خدمات کو قبول فرمائیں، حافظ عبد الغنی المقدسی ہوں یا ان جیسے دیگر اکابرین ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی زندگیوں کو پڑھنے، ان کی زندگیوں کو عام کرنے، جس طرح سے انہوں نے اللہ کے دین کو بلند کیا ہے، ان کے نام کو اللہ ہمیں بلند کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہمارا شمار فرمائے، اور ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دور میں ان جیسے علماء کی پیروی کرتے ہوئے، ان جیسے عظیم علماء کے جو اخلاق ہیں، جو اخلاص ہے، جو علم ہے، جو جد جہد ہے، جو تبلیغ کا جو جنون ہے، اور جو ہے جو بے خوفی کا جو عالم ہے، اور ان کی زندگی کو جو ہم نے پڑھا، کبھی اصفہان جا رہے ہیں، کبھی عراق جا رہے ہیں، کبھی شام جا رہے ہیں، کبھی مصر جا رہے ہیں، کبھی یہاں جا رہے ہیں، زندگی کیا کھایا، کیا پیا، کیا پہنا، کہاں سویا، کیا کچھ، سب ہو گئی ان کی زندگی، لیکن ان کا سرمایہ آج باقی ہے۔ یہ ایک طالب علم کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہماری زندگی میں پیش نظر اچھے کھانے، اچھے پہننے، یہ اگر ہوں تو یہ وقتی چیزیں یوں آئیں گی، یوں چلے جائیں گی، لیکن جد و جہد ہو اللہ کے دین کے لیے اور بھاگ دوڑ ہو اللہ کے دین کے لیے تو تھکاوٹ بہت جلد ختم ہو جائے گی، لیکن جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کے لیے کی ہوئی جو چیزیں ہوں گی وہ باقی رہیں گی۔ وہ آپ کسی بھی عالم دین کو اٹھا کر کے پڑھ لیں، آج دیکھیے سبحان اللہ ہم کتنے آرام سے ان کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں، ان کی جو دینی خدمات ہیں ہم اس سے مستفید ہوتے ہیں، لیکن زندگی میں انہوں نے کیا کچھ کیا، کتنی پریشانیاں اٹھائیں، دیکھیں وہ تقریباً چیزیں وہ ختم ہو گئی وہیں پر۔ تو یہ ایک ہمارے لیے ایک نمونے کی زندگی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس عظیم نمونوں کے اختیار کرتے ہوئے اچھے عالم دین بننے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔